बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। मैं उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफाजत में रखे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कुछ जजेस ने सुप्रीम काउंसिल को एक लेटर लिखा और उस लेटर के अंदर कुछ ऐसे इंकशाफात किए हैं जो आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत पर गहरे असरात छोड़ने वाले हैं। ये असरात किस किस्म के हो सकते हैं और इनसे पाकिस्तान की सियासत में क्या तब्दीली आ सकती है, आज हम इस पर बात करेंगे। और इसी से लिंक्ड एक बात है कि इमरान खान के हवाले से एक जो र्यूमर फैलाया जा रहा है या यूँ आप कहें कि पेशीन गोइयाँ की जा रही हैं, वो पेशीन गोइयाँ ये है कि आने वाले वक्त जो है वो इमरान खान के लिए आसान होने जा रहा है। और ये जो मामलात अब पॉलिटिकली पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं, ये बेसिकली कुछ लोग तो कह रहे हैं इमरान खान साहब की गायबाना मदद हो गई है और कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये अब चूँकि इमरान खान साहब के हक़ में हवाएं चलना शुरू हो गई हैं और एस्टैब्लिशमेंट जो है वो नरम गोशा उनके अंदर आ गया है इमरान खान साहब के लिए। तो आज की जो वीडियो है या आज की जो गुफ्तगू है, मैं इन दोनों टॉपिक्स पे बात करूँगा। बिला तमीद हम आगाज़ करते हैं कि इस सुप्रीम कोर्ट को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जिनमें बड़े मोहतरम नाम हैं, मोहसिन कयानी साहब हैं, जस्टिस बाबर सत्तार साहब हैं, जस्टिस अरबाब साहब हैं, सफदर एजाज साहब हैं, समन रिफत साहब, बड़े नाम हैं सारे। उन्होंने एक लेटर लिखा और उन्होंने कहा है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो हमारे फैसलों के ऊपर असर अंदाज होती हैं। और फिर उन्होंने ये कहा है कि सिर्फ यहाँ तक नहीं होता बल्कि हमें ब्लैक मेल किया जाता है, प्रेशराइज किया जाता है। और ब्लैक मेलिंग का जो उन्होंने तरीका बताया है वो ये कहा है कि हमारे घरों की प्राइवेसी जो है वो लीक की जाती है। उसके लिए वो कहते हैं कि हमारे घरों के अंदर वीडियो बनाई जाती हैं, हमारी ऑडियो रिकॉर्ड की जाती हैं। ये बात उस टाइम सामने आई जब एक जज साहब हैं, जब उनके घर को वो अपने घर को रेनोवेट कर रहे थे तो उस दौरान एक घर की लाइट उतारी तो उसके अंदर से कैमरा निकला। और फिर जब ज़ाहिर है जब एक लाइट में से कैमरा निकला तो फिर उन्होंने सारी लाइट्स चेक की होंगी और पूरे घर को थॉरोली उन्होंने देखा होगा। तो साथ जो बड़ा इंकशाफ हुआ वो ये हुआ कि उनका जो बेडरूम था, जो मतलब प्राइवेट बेडरूम होता है, उसके अंदर जो लाइट लगी उसके अंदर से कैमरा निकला, एक USB निकली और साथ एक मेमोरी कार्ड या एक चिप कार्ड निकला। उसका मतलब ये था कि जितनी भी इंफॉर्मेशन थी या जितनी भी वीडियोस थी वो जहाँ पे जो भी गुफ्तगू हो रही थी वो सारी की सारी ना सिर्फ रिकॉर्ड हो रही थी बल्कि उसकी ट्रांसमिशन भी हो रही थी। अच्छा, साथ उन्होंने ये कहा है कि इस तरह की चीज़ें पहले भी की जाती रही हैं और हम पहले 3 चीफ जस्टिस जो हैं जिसमें यकीनन उमर अता मदयाल साहब भी हैं और उनसे पहले भी जो थे, ये सारे उन्होंने कहा है कि इनको पहले भी हम ये शिकायत कर चुके हैं कि ये मामलात होते हैं, लेकिन कभी भी किसी ने कोई एक्शन इस पर नहीं लिया। अच्छा, अब 2 चीज़ें हो सकती हैं। पहली बात तो ये है कि एक सोचने वाली बात है कि अच्छा किसी भी शख्स की सिक्योरिटी चेक करना ये इंटेलिजेंस एजेंसीज का हक है। ये नहीं हो सकता कि आप उनकी सिक्योरिटी नहीं चेक कर सकते, लेकिन यार इस लेवल पर जाके चेक करना कि उनके घर की प्राइवेट वीडियोस बनाना। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप बेडरूम के अंदर आप कैमरा लगा रहे हैं, तो बेडरूम के अंदर आपने जो कैमरा लगाया हुआ है वो आप कौन सी वीडियोस कौन सी चीज़ें लेना चाहते हैं, वहाँ पे कौन सी प्राइवेसी है, कौन सी सिक्योरिटी है जो आपने बेडरूम में चेक करनी है। तो इसका मतलब ये है कि आप यकीनन ऐसी वीडियोस लेना चाह रहे हैं, ऐसी चीज़ें आप लेना चाह रहे हैं बेडरूम से जो बाद में आप उनको ब्लैकमेल करके उनके फैसलों पर असरअंदाज हो सकें। तो एक तो इसमें एस्टैब्लिशमेंट का एक घनौना किरदार नज़र आया और वो किरदार ये नज़र आया है कि ये जो पूरी दुनिया के अंदर हम 140वें नंबर पर है ना इंसाफ में, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज एक बात और भी वाज़ेह हो गई कि ये हमारी अदलिया का कसूर नहीं है बल्कि ये भी हमारी एस्टैब्लिशमेंट का ही कसूर है कि हमें हर इदारा हमारा एक तो पॉलिटिकली उन्होंने हमें तबाह कर दिया और हमारी सूरत हाल ये कर दी है कि अब पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का दुनिया में मजाक उड़ाया जाता है। और यहाँ तक कि कुछ अर्सा पहले नरेंद्र मोदी ने भी ये बात कर दी थी कि अगर मैं पाकिस्तान से बात करूँ तो मैं किससे करूँ, उनकी पॉलिटिशियन से करूँ, उनके एस्टैब्लिशमेंट से करूँ या उनकी मैं आर्मी से करूँ, मैं किससे बात करूँ। तो इस लेवल तक हम गिर चुके हैं। हमारे हर इदारे की तबाही और बर्बादी के पीछे अगर ये कहा जाए कि कोई हाथ है और कोई एक हाथ है और ये खतूत जो लिखे गए हैं और ये इंकशाफात जो किए गए हैं ये अगर सच है तो फिर एक ही बात बनती है कि हमारी सारी तबाही और बर्बादी की जिम्मेदार अगर कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट है। गो कि इन खतूत में कुछ एजेंसियों को नॉमिनेट भी किया गया है और जिनके बारे में हम बड़े मतलब है, हम अगर ये कहा जाए तो हम बड़े जज्बाती हैं अपनी उन एजेंसीज़ के हवाले से, उन इदारों के हवाले से। और ये अगर इंकशाफात उनके बारे में उनके हवाले से अगर हुए हैं तो ये यकीनन बहुत तकलीफ दें हमारे लिए भी और हमारे मुल्क के लिए भी, हमारी सलामती के लिए भी। इसमें एक चीज़ मतलब मैं बड़ी दर्द दिल के साथ ये मैं कह रहा हूँ
کہ یقیناً کوئی بھی شخص ہو، ویسے تو یہ سیاستدانوں کے بارے میں کیا جاتا ہے، اگر ججز کے بارے میں یہ انکشاف ہوا ہے تو آپ دیکھیں کہ بیوروکریسی میں کہاں تک یہ کیا جاتا ہوگا، پولیٹیشنز کے اندر کہاں تک یہ کیا جاتا ہوگا. کتنے لوگ ہیں جو اب جنہوں نے اس الیکشن میں خاص کر آ کر پولیٹکس سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا یا پولیٹکس سے دستبرداری کا اعلان کر دیا، اپنے آپ کو الگ کر لیا سیاست سے. تو اس کے پیچھے اب جو چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ کیا نظر آ رہی ہیں؟ وہ یقیناً یہی چیزیں نظر آ رہی ہیں. ہمارے میں مطلب یہ پھر باتیں آگے ہوتی ہیں کچھ اور پھر لوگ کچھ اور طریقے سے لے لیتے ہیں. ہمارے سرگودا کے اندر ایک پرانا خاندان ہے، سیاسی خاندان ہے، انہوں نے پولیٹکس سے ریٹائرمنٹ کا بلکہ انہوں نے علیحدگی کا اعلان کیا کہ ہم اس سال الیکشن نہیں لڑ رہے. تو جو انکشافات ان کے ہوئے ہیں یا جو چیزیں نظر آ رہی ہیں، جو باتیں نظر آ رہی ہیں، وہ ایسی مطلب چیزیں اور ان کے ایسی ویڈیوز اور ایسے معاملات ان کے کہا جا رہا ہے کہ رکھے گئے ہیں اور یا انہیں دکھائے گئے ہیں کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کو پھر یہ سارا کچھ بھگتنا پڑے گا. تو اس لیول تک آ کر لوگوں کو بلیک میل کیا جا رہا ہے اور اس لیول تک آ کر پاکستان کی پولیٹکس کے اندر انٹرپشن کی جا رہی ہے. پھر اس میں تو پھر سیدھا سا آیا کہ اگر آپ لوگوں نے سیاست عوام کو نہیں کرنے دینی اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہی بہتر ملک چلا سکتے ہیں تو پھر یہ ڈھکوسلا ہونا ہی نہیں چاہیے. یہ الیکشن کا دھندا، یہ اخراجات، یہ ڈرامہ، یہ تماشے، یہ بند ہو جانا چاہیے. اس کی پھر نہیں ہے ضرورت. پھر سکون سے آپ خاموشی سے آئیں اور آپ کہہ دیں کہ عزیز ہم وطنوں ہم آ چکے ہیں، اور اس کے بعد آپ ملک چلائیں. پھر چھوڑیں. پھر کیا یہ ڈھکوسلا، کیا ڈرامہ، ہر بار خوف اور ڈر میں اور ایک رہ کر عوام جیتے مرتے زندگی گزر، یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر یا تو آپ ٹرسٹ کریں عوام کے اوپر، عوام کو اپنی پسند کا لیڈر چننے دیں، جس شخص کو بھی عوام چنتی ہے، پھر آپ اس پر اعتماد کریں. اور اعتماد یقیناً آپ سیکیورٹی کریں، آپ چیک اینڈ بیلنس رکھیں، لیکن جو آپ کی ڈومین ہے اس کے اندر رہ کر چیک اینڈ بیلنس بھی کریں. آپ اگر پاور شیئرنگ کے چکر میں ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اختیارات ہمارے پاس ہونے چاہیے، یا ہم بلیک میل کر کے یا ڈنڈے کے زور پر یا ہم زبردستی اور ملک جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ چلائے گی، تو پھر اس کا ریزلٹ یہی نکلے گا کہ پوری دنیا کے اندر ہم برباد اور تباہ ہو چکے ہیں. ہمیں کوئی منہ نہیں لگاتا. اب ہمارا پڑوسی ملک جسے ببر شیر بنا کر ہمارا بدترین دشمن بھی ہے بنا کر ایشیا میں پیش کیا جا رہا ہے، اس کی اکانومی دیکھیں، ان کی اوورآل چیزیں دیکھیں، وہ ان کی ویسے ان کی گروتھ دیکھیں، ڈیفنس میں وہ دیکھیں کہاں پہ چلے گئے ہیں. تو یہ ہمارے لیے ایک مسلسل خدشہ اور خطرہ بنتا جا رہا ہے. تو آنے والے اگر یہی صورتحال رہی تو 8 10 15 سالوں کے اندر تو وہ ہمیں لاٹھی سے ہانکے گا، پتہ نہیں ہماری سلامتی بھی رہے گی کہ نہیں رہے گی. اور یہ اگر صورتحال اگر عوام کے اندر یہ چیزیں پھیل گئی اور یہ بیانیہ بن گئے یا عوام کو یہ ہونے لگا کہ بھئی یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ جو ہے یہ تو ہماری سلامتی کے لیے خطرہ ہے، تو پھر دیکھیں کہ کیا ہو سکتا ہے. اور ملک اور عوام اور پبلک اور یہ جو جسے آپ 5th جنریشن وار کہتے ہیں، پھر وہ صورتحال کتنی آگے نزدیک آئی کھڑی ہے. تو یہ بہرحال چیزیں جو ہیں اس پر فوری ایکشن ہونا چاہیے، اور اس کو ایکشن بھی اس طرح لینا چاہیے کہ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں چلے جانا چاہیے. اس کا اثر کیا پڑے گا؟ چونکہ عوام نے اس چیز کو بڑا اس پہ ریٹیلیٹ کیا ہے اور بڑی سختی سے عوام نے اس کو لیا. پبلک کے اندر آ کر لوگوں کے آپ جسچر بھی دیکھیں اور لوگوں کے آپ کومنٹس بھی دیکھیں سوشل میڈیا کے اوپر جو آ رہے ہیں. اگر یہ ہے تو مجھے اب یہ لگ رہا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ کا رول جو ہے وہ پولیٹکس کے اندر بہرحال محدود ہونے جا رہا ہے. محدود اس صورت میں ہونے جا رہا ہے کہ یہ میں نہیں کہہ رہا کہ رول ختم ہو جائے گا یا کوئی انقلابی صورتحال پیدا ہونے لگی ہے. کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، کچھ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ صورتحال جس طرح بن رہی ہے انقلاب کی طرف جا رہی ہے، اور پاکستان کی دھرتی کے اندر سے ایک ایسا انقلاب پھوٹنے جا رہا ہے کہ جو سارے اداروں کو ان کی اپنی جو ان کے 4 دیواری ہے اس کے اندر بند کر کے رکھ دے گا، اور پھر ملک میں ایک عوام کی حکومت کا نعرہ بجے گا. اور یہ مطلب جس طرح ایک انقلاب کے بعد جس طرح ایران کے انقلاب ہے، جس طرح فرانس کا، جس طرح چائنا کا انقلاب ہے، ایک پرامن انقلاب کی جس طرح باتیں کی جاتی ہیں، تو وہ تو بہرحال میرا نہیں خیال اس طرح کے خیر انقلاب کے لیے تو اب فی الحال مجھے آگے کوئی 50 سال بھی نظر نہیں آ رہا. میری اپنی یہ ذاتی رائے ہے، باقی کسی کو اگر لگتا ہے تو ٹھیک ہے. ہاں کوئی اچانک اس طرح کی ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جیسی شخصیت اگر کوئی اس طرح کا حالات بنا دے اور پیدا کر دے تو وہ الگ بات ہے، ورنہ کوئی اس طرح کی سچویشن مجھے قوم کے اندر سے بہرحال پھوٹتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. کیونکہ پنجاب آپ کا بڑا صوبہ ہے اور آپ ارد گرد کے لوگوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو آپ کو اگر 100 لوگوں سے آپ پوچھیں تو میرا خیال ہے آپ کو 90 سے زیادہ لوگ یا آلموسٹ 99 کے قریب لوگ آپ کو جو ہیں وہ ان کو انقلاب کا شعور بھی نہیں ہوگا، دور تک بھی نہیں پتہ ہوگا. تو یہ تو صورتحال بہرحال نظر نہیں آ رہی. ہاں عمران خان کے حق میں یہ بہرحال کہیں نہ کہیں سچویشن جا سکتی ہے، کیونکہ جیسے اسٹیبلشمنٹ کو لگے گا کہ اب ہم خطرے میں ہیں تو یقیناً الٹیمیٹلی انہیں یہی دیکھنا ہے کہ کون سا پولیٹیکل لیڈر ہے جو عوام کے اندر یا پبلک کے اندر اپنی تھوڑی پوزیشن اسٹرانگ رکھتا ہے، تو اس کے ساتھ وہ پھر مذاکرات بھی کریں گے، ڈیل بھی کریں گے.
اور وہ ڈیل امید ہے ہو بھی جائے گی، کیونکہ جتنی اختیارات انہیں چاہیے ہوں گے وہ اپنے پاس رکھ لیں گے، اور جتنے انہیں ضرورت ہوگی کہ ٹھیک ہے یہ ہم اگر چھوڑ بھی دیں تو ہمیں فرق نہیں پڑتا تو اتنے وہ چھوڑ بھی دیں گے۔ اور کسی حد تک مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ صورتحال جو بن چکی ہے اب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف عوام کی جو غصہ ہے، یا اسٹیبلشمنٹ جب جو جیسے بیک فٹ پہ جا رہی ہے، یا جس طرح ان کے اپنے نظام کے اندر سے اور سسٹم کے اندر سے اب جیسے آواز اٹھنا شروع ہو گئی ہے، تو یہ بہرحال کسی حد تک یہ اس طاقت کو پیچھے دھکیل دے گی، اور ان کے دھکیلنے کا الٹیمیٹلی جو فائدہ ہونا ہے وہ مسلم لیگ نون یا پیپل پارٹی کو بہرحال نہیں ہونے والا، یہ فائدہ تحریک انصاف کو ہی ہوگا۔ لیکن یہ اتنا ہی فائدہ ہوگا کہ ایک نئی گورنمنٹ بنے گی اور کچھ شاید سچویشن کنٹرول ہو جائے، عوام کی پسند کی حکومت آ جائے۔ یہ بہرحال یہ انقلابی صورتحال کی طرف نہیں جا رہی ہے۔ جو بھی اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کرتا رہوں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔